مومنی رضا تشریف رکھیں. اب آپ کے سامنے ذات آل محمد جناب زیشان عالم آف تلگن ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے. ان کے بعد علامہ آصف رضا آف ڈسکا اور ان کے بعد علامہ نجم الحسن آف لاہور, ان کے بعد ذاکر انصر عباس اور ان کے بعد ذاکر میسم عباس چندری ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے. ایک اعلان سماعت فرمائیں. جشن نوروز 21/5 اسی ماہ بارگاہ میں منعقد کیا جا رہا ہے, جس میں پڑھنے والے حضرات ذاکر اعجاز حسین جھنڈوی, ذاکر عباس رضا جھنڈوی, ذاکر کامران عباس بی اے, علامہ سید عطا حسین کاظمی اور ان کے علاوہ دیگر علماء و ذاکرین 21/5 جشن نوروز سے خطاب فرمائیں گے. ذیشان عالم صاحب کے استقبال میں بابو یہ کلام پیش کر رہا ہوں. زخموں سے چور ہیں حسین, زخموں سے چور ہیں حسین, چادر زارا میں سنبھال لو زینب. زخموں سے چور ہیں حسین, چادر زارا میں سنبھال لو زینب, پھر تیری چادر بچانے کون آئے گا بازار شام میں, پھر تیری چادر بچانے کون آئے گا بازار شام میں, عباس کے کٹے ہوئے بازو اٹھا لو زینب. اب آپ کے سامنے ذاکر آل محمد جناب ذیشان عالم ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے. باواز بلند سلام. سے دعا اللہ مکل ولی جکل مجد من السن صلوات قانا کے والا حبا حفی یاد سات و فی کل صاحب نجم و حافظا و قائدا مناصرا و دلیل و انتا تسکنہو ارزق طوبا و تمتع فیہا طبیلا. اللہم صلی علی محمد و محمد و عجل فرجا و محمد خالق کائنات صدقہ محمد علی بیت محمد دا اپنے مشان بہرگاہ وچ عبادت قبول منظور فرمائے. مالک اسفاق ذکر دا اجر کثیر عطا فرمائے. آج جس مجلس سے نام ہوئے جتنے ماتمی ازادار شرکت کی تھی مالک شرکت قبول منظور فرمائے. جن جن صاحبان بانی ہم دنال اس عظیم مسئلہ سے ازاد ہوئی تعاون کی تمالک تعاون قبول منظور فرمائے. سید زمین شاہ صاحب, واسف شاہ صاحب, دیگر سادات و زام سجاد شاہ صاحب, مالک سارے نے زندگی راز فرمائے. سوائے اپنے ذات اور محمد علی بیت محمد تو کس سے دام ہوتا ہے نہ فرمائے. مالک آئے سلیم دن در صدقہ جتنے محبیر مومنات بیمار دل کے سزا کر حسنین اقبال مالک سے اتقام راج راتا ہے سنجی دراز فرما. تو سے جتنے آئے بیٹھے ہو جتنے حد بلند ہیں مالک کوئی حد خالی نہیں بنا. کوئی بھی اولاد بیٹھے ہیں تو مالک اولاد نرینا عطا فرما. کوئی بھی روزگار بیٹھے تو روزگار عطا فرما. میرے بار روزگار ہیں رس کے وسیع عطا فرما. جو مومن مومنات کس مصیبت پریشانی مبتلا ہیں مصیبت پریشانیاں دور فرما. کی کبارے امام زمانہ ذخور فرما. امام زمانہ معرفت پہچان زیارت نصیب فرما. اس قابل بنا جس وقت امام کا ظہور ہوئے لشکر امام زمانہ میں چما شروع ہو. دعوان قبولیت واسطے بلند تر صلوات. کافی سامعین تشریف فرما اور صلوات دی آواز تھوڑی آئی ہے مل کے صلوات ہوئے نا سائیں بنام کر. مالک اور توفیقات وچ اضافہ فرمائے. حسین بادشاہ دے پاک امن تعالی تے راضی بن جائے. بڑے سونے تسیں جڑے بیٹھے ہو حسین بادشاہ دے ذکر دے وچ. مالک تن کس دا موتا ہے فرمائے. جری کے سامنے
یہ لشکرِ جفا کیا ہے میں کہاں اسے میرے پاس توجہ کرو میرے پاس دیکھو الحمدللہ سارے ذکر سنن آئے بیٹھے ہو ہر بندے دی جی توجہ ذاکر تے ہے تسا سن دے یہ سونے پئے ہو جری کے سامنے یہ لشکرِ جفا کیا ہے چلو ایک دفعہ سطر پھر دو رہنا جری کے سامنے یہ لشکرِ جفا کیا ہے ستم یہ بھول چکا ہے کہ راستہ کیا ہے چلو الحمدللہ الحمدللہ توجہ سارے نہیں ہے بول سنے پہ ہو اگلی سطرہ آپ سارے تو بول پہ سو جری کے سامنے یہ لشکرِ جفا کیا ہے ستم یہ بھول چکا ہے کہ راستہ کیا ہے بابا جی جو جانتے ہیں زمانے میں معجزہ کیا ہے جو جانتے ہیں زمانے میں معجزہ کیا ہے انہیں خبر ہے شبیر کی ادا کیا ہے جو جانتے ہیں زمانے میں معجزہ کیا ہے انہیں خبر ہے شبیر کی ادا کیا ہے اچھا ہمیں حسین ہے کیا پوچھئے رسولوں سے ساری حسین بادشاہ سے غمکار بیٹھے ہو ساری حسین بادشاہ سے عزادار بیٹھے بابی ہمیں حسین ہے کیا پوچھئے رسولوں سے حسین لوگ بتائیں گے آئینہ کیا ہے حسین لوگ بتائیں گے آئینہ کیا ہے علامہ صاحب بھائی جان سترہ میں پڑھیاں ہر بندہ پیسہ استرداد بھی ملیے دعا بھی ملیے چلو بابا جی کچھ زمانہ رہندیاں جو سفر وچ ہم سفر نہیں ہویاں اے سترہ میں ذرا اپنا سنامن لگا اس تو بعد ہر بندے دی میں دی توجہ دیکھنی ہے زبان دی تائید دیکھنی ہے حق دی تائید دیکھنی ہے غمین حسین ہے کیا پوچھئے رسولوں سے حسین لوگ بتائیں گے آئینہ کیا ہے نماز روزہ حج و زکات زندہ ہیں نماز روزہ حج و زکات زندہ ہیں ابھی بھی پوچھتے ہو کہ کربلا کیا ہے حق سلامت رہے حق کے سجد مطاق زندہ باد سادہ زندہ باد نماز روزہ و حج و زکات زندہ ہیں ابھی بھی پوچھتے ہو کہ کربلا کیا ہے چلو ادب کی دھرتی ہے جو قدیم ذاکری سنن والے لوگ بیٹھے ہو سطر ایک میں تو لے حوالے کرنے گا وہ ہم سے پوچھتے ہیں بابا جی کبلا وہ ہم سے پوچھتے ہیں جواز لعنت کا دیکھو فروع دین دے بھی تولہ بھی ہے تبرہ بھی ہے تولہ کر دیا تو عبادت سمجھ گئے تبرہ کر دیا تو عبادت سمجھ گئے کسی دی زیدن آل کر دے نہیں وہ ہم سے پوچھتے ہیں جواز لعنت کا یزید کو بھی بتائیں تیری خطا کیا ہے میں سب سے چھپوں تو اچھی دنیا دراز رہا یزید کو بھی بتائیں تیری خطا کیا ہے بجائے مٹی کے آتی ہے پھول کی خوشبو بجائے مٹی کے آتی ہے پھول کی خوشبو اے کربلا یہ تیری خاک میں ملا کیا ہے یہ تیری خاک میں ملا کر ہے مالک والے تو ذکات اضافہ فرمائے حسین بادشاہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تراضی میں لے سارے مدعو خانہ اپنے اپنے مقام پہ جا کے ڈیوٹی دینے ہیں میں بھی دینے ہیں آج دینے ہیں ایسے میرے دلے فضائل کے ڈیوٹی کافی میں مسائب بھی ڈیوٹی دینے ہوں بابا ٹھیک ہے مسائب جی بابا اچھا مالک سندھی دراز فرمائے بابا واسف شاہ والا حکم چلو قصیدی تو اتدا کر رہے ہیں ٹھیک ہے جی ایک سلوات پڑھو مل کے سائنس نام دے اب بندے تا جھیل بیٹھے ہو تو سلوات اور آواز بڑھ چھوڑی ہے مل کے سلوات ہو رہے ہیں اچھا چلو باوران دے حکم دی تعمیل لے
کلام بابا جی میں رجب مرجب دے شروع کیتا بابا جی ہاں میں سنا سی سوادے مزاج دا قصیدہ بھی سنا سی جی میں سی ٹھیک ہے جی ایک کلام میں تو سنالما بابا جی باب علم میں نبی پر ہے حیدر کھڑا بابل میں نبی پر ہے حیدر کھڑا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے بھائی سید کے سلام زندہ بنا ہوا اے تھوڑے دیر آواز نہ نکلے سو ماشاءاللہ مالک تو نکلے بات ساؤنڈ والے زندہ باد ادادار زندہ باد بابل میں نبی پر ہے حیدر کھڑا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے بابا جی بندہ پوچھ لے سجنا کولو میں پوچھ لیندا ہے دشمنا کولو میں پوچھ لیندا ہے اس گل وچ ناراض ہون دی آپ زبان کیڑی لوڑ ہے یہ گل ہے ایویں اردو زبان ہے میں زمانے کو ہر ستر سال تو بعد نتیجہ اس گل چڑھنے اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے باب علم نبی پر ہے حیدر کھڑا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے سجنا جھگڑا نہ کر مصطفیٰ نے مصطفیٰ نے وسیع آخی ہے کہا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے تو سجدہ باد چلو تھوڑا گواہ بنا کے چلو بھائی زمانے میں کوئی سوال کرنا آخر جڑے میں پوچھنا ہے اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے ایک میں نہ پوچھا تو سارے سادات مومنی حضرات ماتمی تو سمیر نال مل کے بہتی سوال ضمانت کرنے پہلی سطر میں تو لے حوالے کرنے لگا بغض ہے در میں تیرا جو منشور ہے اس وجہ سے تیرا چہرہ بے نور ہے اے حد سلامت رہے ہیں اے حد قصے دے مدعائے دن ہونے لگا زندہ باد بھائی بغض حیدر میں تیرا جو منشور ہے اس وجہ سے تیرا چہرہ بے نور ہے میں نے تجھ کو دکھایا ہے بس آئینہ اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے میں بھی سنا کرا بول بہن میں ناراض حسن تو لانت ویسی زندہ باد اچھا چلو باورا گل کی تھی تو فاجی توجہ بڑی سنی ہوگی بابا جی میں ایک تاریخ دے تن ورک سنا میں لگا تشریح تمید نہیں کریں گا آخری سطر تک میں تو توجہ چاہنا اس ہونے کی کیا بات ہے جاری سترا دنوں تک رہی ایک جائے ہر کسی نے دکھایا وہاں اپنا رنگ آخری دن علی کو جو پرچم ملا اس میں ناراض ہونے زندہ باد حد کے صدے متوازن ہونے زندہ باد بھائی میں بھی سنا کر تاری سنگا درا دیں ان مل کے نارا حیدر زندہ باد کسے دے متوازن ہو اج بھائی اے سادات میرے سامنے بیٹھے اے جڑی سطر میں سناویں لگا بابا جی میں تو سادات کو دعا بھی لونی ہے داد بھی لونی ہے گل ہی نہیں کہ جناب نو سناویں لگا الحمدللہ سارے بول پائے سارے بڑی سنی دعا پہ دین بڑی سنی دعا پہ دین اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے
گل میں تہاڈے عقیدہ اور ایمان دے مطابق کراں تے بعد زمانے کول پچھاں اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے بس تو صدر میں نال تا الہ کرا کرائے بابا اے مرتضیٰ زو دے دل تے اسد جن کے گھر میں رہا دی ازل تا ابد گھر خدا نے نکاح گھر خدا نے محمد و خدیجہ کا گھر خدا نے نکاح ان سے پڑھوا لیا اس میں ناراض ہونے کی کیا حسین بادشاہ کے بان کا مطلب ہے پھر آدھے میں نے بابی ہون تک میں سنائے قصیدہ ہون تک میں ذاکری حوالے میں اپنے قصیدہ سنائے ہون میں اس قصیدے میں اپنا حق ادا کرنے لگا تو جی میں اپنا حق ادا کرنا تو ہاں بھی کلہ اجی سو نہیں بیٹھے تو کلہ ہو کے اپنا حق ادا کرنا تو سب دھیر بیٹھے میرے سامنے ود ہون میں لینا بابی بھی کلے کلے بندہ حق ادا کرنے لگا حق دی گل کرن لگا بابا جی حق دی گل تے بولنا بابا جی نے او جب ہوے لے نہیں کرنا حال ذرا سچ جاؤ اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے گھر خدا نے نکاح ان سے پڑھوا لیا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے جو نبی کے جنا جیسے انجان تھا تم بتاؤ کہ کیا وہ مسلمان تھا زندہ باد کسی کو متعین ہو بابا جس کی ناراض ہونے کی کیا بات ہے جو نبی کے جنا جیسے انجان تھا تم بتاؤ ہو کہ کیا وہ مسلمان تھا جو برا ہے اسے تو کہیں گے برا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات جو برا ہے اسے تو کہیں گے برا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے نعرہ حیدری اچھا تو صاحب میں بسم اللہ کراں میں بسم اللہ کراں چلو بابا جی سوال کرنا ساڈا حق بن جائے اچھا جناب کدی تو سوچے ہوئے مال دولت ساڈا جان ساری اپنی ماتم کریں دیا حسین بادشاہ دے ذکر دے تمام کریں دیا کہیں کلو مان کے کہیں کلو پن کے نہیں کریں دیا اپنی دولت اپنے جسم اپنی جان اپنا مال اپنی اولاد مشن حسین تے وقت کر دیا زمانے انہوں کہہ پہ گئے زمانہ سادے تے پہ در پہ حملے پہ کریں دے سادے تے اعتراض پہ کریں دے چلو پنجی رجب دنیے سید کسران دی دھرتی ہے فقیر دی نگری ہے فقیر دی روح موجود ہے فقیر دا پہرا موجود ہے میرے بھائی بھائی اکرام سمیں آل محمد جیسے کوئی کھڑو کے سادہ آتنوں کا باہ بنا کے میں تو انڈسنڈ لگا یہ وجہ کیا ہے جو زمانت سارے نال بابا جی جھگڑا کریں گے اس ساتھ سے کریں جائے دشمنان نبی کا جو قصہ چھڑا آپ کے رشتہ داروں کا نام آ گیا بعد ہاتھ چھوڑ جا تو ہاتھ دیتا ہی تو ہونے چاہیے تو ہاتھ دیتا ہی تو ہونے چاہیے دسو تر سے زمانے میں ساڈے نال جھگڑا کیوں کرے نے دشمنان نبی کا جو قصہ چھڑا آپ کے رشتہ داروں کا نام آ گیا جو حقیقت تھی مظہر وہ لکھتا رہا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے پڑھنا
تكبر هور نے بابا جی لفظ هور تے بڑی توجہ رکھتا ہے هور بڑی زبان دا لفظ هور نے شیعان دے رابر ہور نے شیعان دے رابر ہور نے ایک سطر باور دے ابو را دی کرن واسطے میں قصیدہ شروع کیتے بابا جی ذرا سچ سوائے لطف لبائے آو بھائی ماشاءاللہ میدان تے نفس و نفسی دی پکار ہر کوئی مدد دے طلب گا کچھ لوگ آ ویسے انہوں نے روک دیتا ویسے شور بابا کرے سن کیوں روکے جا رہے او فرشتے انہوں نے پاس لے کے اکشن آو تم دس آئیے کہ تو سن کیوں روکے جا رہے آئے جانتا ہے پر کوئی ڈکتا نہیں ہے رستہ سن لے تیرا حقتا نہیں ہے دو کھا نہ پاوے تو بیا نہ جاوے لب لے تو بھاوے پیر میرے پیر تیرے زہرا دے چور نے شیعہ دے رابر ہور میں نعرہ حیدر توانیہ سنگر راز ہے اس لئے مطاعد میں ہوں حسین بادشاہ دی طاق امہ طالب تے راضی میں جی بس میری حاضر کی مکمل ہو گئی میں تو صرف مسائب دی جی میں بھی سنے سراب میں جی بابا جی میں بھی سنتا ہوں بابا جی بس تاری محبت تاری شفقت بولا یزید تجھ کو بھی زندہ میں چھوڑوں گا میں بھی سنتا ہوں بابا جی میں سفر دیر کر لیا اچھا ایک سفر میں تم سنانا بولا یزید تجھ کو بھی زندہ میں چھوڑوں گا اس ظالم کے دربار میں میرے پیر سجاد آئے نا اس میرے پیر سجاد آ گئے بولا یزید تجھ کو بھی زندہ میں چھوڑوں گا کاٹوں گا جب سے نقل تمنا حسین کا یوں سیدوں کی نسل مٹاؤں گا دیکھنا جائے گی بھول نام بھی دنیا حسین کا عابد نے ڈانٹ کر کہا خاموش بے ادب میں زندہ ہوں تو نام ہے زندہ حسین کا میرے پیر سجاد ظالم کے دربار میں چھوڑو کہ سرکار تمہیں آؤ کا مینا تو کیا جان دے میں تیری قید چاہیے کھڑوتا نا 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 آ میں تم دساما میرے اختیارات کتنے تھے میں کون آ دے اپنا تعارف کراؤ میرے پیر سجاد جڑا تعارف کرا او میں قصیدے دے دو سطر میں جناب نو سناؤں گا ایک سلوات والا دوا لگا سنو سجاد کا جو مرتبہ ہے سنو سجاد کا جو مرتبہ ہے سنو سجاد تو سب کسی نے مطاعی نہ ہو سرکار پرمایا کمینا تو کیا جان دے میں تیری کہہ دے چاہا نہیں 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 اے دے کیا دے سجا تو سر جسا ہپ ہو جائے جیسا کہ تو سر جسا ہپ ہو جائے سرکار پرمانے یا میں تن ونڈ کر دے وہاں تیرے رسالے بچ بڑا فرقے آرے کیسا فرقے میں نے پیر سجا دے سے پاس دے کیا دے تیرا نانا سبج کردار سن لے تیرا نانا سبج کردار سن لے میرا نانا محمد مصطفیٰ ہے میرا نانا
مصطفیٰ ہے چایا میا سجا سکینہ دا میں صدقے تھی تو ہاں زہرانی اندھیاں تو عدیت تیرانی بنے میدانی معاشرے سب تو پہلے علی مولا نے اپنے میدان لا میں علی بڑا غریب ہاں علی دی غربت دا اوپر سنو گے ہر کوئی روسی جی میں میرے پیر شبیر روسی جی کوئی نہ روسی بابی دے گھر وچ مائی پاک سن بابا نسدا غریب غریب تمایا جدا جنالا چامڑا لا کوئی نیا علی فرمائے سن میرا لال میں اپنے غربت کو یاد کر کے نہیں پیروں گا بابا وقت کیوں آج جو میں غریب ہاں علی روسین فرمائے سن میرا لال پورے میدان معاشرے جیت مار کہندا کوئی پتر جڑا اج وی کڑیاں پا کے آیا کھڑا ہووے او سامنے دیکھ میرا پتر موسیٰ قاسم کڑیاں پا کے آیا کھڑا ہے امیر دے امیر غریب تمایا تہاڈا پتر امام جوان غریب تمایا لکھیا ہے علماء تے گھاس کڑیاں دے پیاں چم دیا ہے نوا اکبر دیا پھوپیاں کو جواب لگ ہے میں تو نہ کہوں مولا ماتم قبول کرے جوانی امام دھیان نصیب ہوں گس کڑیاں دے پیا چمدیاں ہیں نوائے اکبر دیاں پھوپیاں بابا سچا جی اللہ کرے چوتھی سطر میں دم سن بال ظاہرائیاں راضی بن گئے ودا پوچھدا اے پیو دے قاتل کو کہ تو بھیڑ دی قبر بڑا ہاتھ جوڑ میں تو نوکر ہاں باوے جی تساں بزرگ ذاکر سنیں ہو کے میرے سے دی عبادت بزرگ ذاکر ایک ایڈا سونا ادب نال لاس لکھ گئے نا اور لکھ دے ہوندے آئیں قندیل اسلام دے کعبے دی جڑا بج گئی شام وچالے تے معصوم میت دے ترسیاں وچ وہ ہر بی بی کھولے والے مکان بابا جی کوئن سنائی بنا دس مکان جی مکان تے جڑ گئے ہو کڑیاں والے ہتھ تے ایویں میرے امام بھیڑ دا جنازہ چھایا ہے ہائے میں قربان ہو رہاں میرے امام دے رونا جویں آباد ہے سینے نال لایا نے ٹر دیا نے رو دیا نے شام دی مسیاں دے نگاہ پیا کلمار کیا دیاں کہہ دیا ہاں نال کے ہو جے گچھڑی لائی ودا ہے اتھر نے سجاد رو کیا نے گچھڑی تھنے ادمت کیڑی چے سے یادے میں کو لوگا ہو گئی میرے حصے نے مکان بابا جی جہاں بہن واسطے محنت کر کے گھن آیا
نا پڑھ سنگنا نا سن سنگ دیو سجاد کی میں جنادہ پڑھایا کی میں قبر اتلاحایا کی میں قبر دا نشان چمتایا ہائے میرا اللہ آئی میں زندانت والا ان کامل اتدر کامل بہنے بی بیا جن سجاد کئی قدیوں اترا نرنا جترا ہون بدر ہون گئے اما میں کوئی غربت کوئی جنائی بی بیا جی کیڑی غربت اترنے سجاد رو کیا جمع کوئی کہہ دی